फ्रंट पे लड़ रहे हैं। फरियाल तालपुर साहिबा बहादुर औरत है, हम पीछे हटने वाले नहीं हैं आपकी बज़दिलाना हरकतों से, और आप हमेशा हुकूमत में नहीं रहेंगे। पीपल्स पार्टी की हुकूमत में हम घर के औरतों के पीछे नहीं पड़ते। दुआ करे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आए खान साहब, वरना देखे कि आपके साथ क्या होने वाला है। बजट प्रेजेंस के बाद, बजट डिक्लेयर के बाद इंशाअल्लाह ताला आप सबके सामने हमारा अवामी राब्ता का जो प्रोग्राम है वो होंगे, और इंशाअल्लाह ताला दमदम मस्त कलंदर होगा। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे नैब के हाथों एक और बड़ी गिरफ्तारी की। नैब ने सिंध असेंबली की रुकन फरियाल तालपुर साहिबा, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक सीनियर रहनुमा भी हैं, उनको गिरफ़्तार कर लिया है। नैब ने उनको जाली अकाउंट्स केस के अंदर गिरफ़्तार किया है और उनकी जो इस्लामाबाद की रिहाइश का है उसको ही सब जेल करार कर दिया गया है। इस हफ्ते पीपल्स पार्टी के लिए ये दूसरा बड़ा धचका है, क्योंकि पीर के रोज़ आसिफ अली जरदारी साहब को अरेस्ट किया गया जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी बेल के अंदर मज़ीद एक्सटेंशन से इनकार कर दिया, और नैब ने उसके बाद फरियाल तालपुर साहिबा के भी अरेस्ट वारंट्स इशू कर दिए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अरेस्ट के कुछ अरसे के बाद एक धुएंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने बहुत तनकीद की हुकूमत के ऊपर। उन्होंने कहा, उन्होंने सारी ज़िम्मेदारी जो थी इन अरेस्ट की वो हुकूमत के ऊपर डाली, और उन्होंने ये भी कहा कि ये हुकूमत जो है इसकी जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं उससे मुल्क को और आम लोगों को बहुत नुकसान पहुंच रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि वो और सब इत्तेहादी मिल के ये कोशिश करेंगे कि ये बजट पास ना हो सके, और उन्होंने कुछ इशारे भी किए कि शायद बजट के बाद वो बाकी पार्टीज़ के साथ, अपोजिशन पार्टीज़ के साथ मिल के एक एहतजाज का लाहे अमल भी तय करेंगे। मगर क्या वो एहतजाज करने की पोजीशन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त है? क्या वो एहतजाज के साथ साथ अपने लीगल केसेस भी मैनेज कर पाएगी? इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं कमर ज़मान कायरा साहब, जो सदर हैं पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब के। वेलकम टू द शो कायरा साहब। बहुत शुक्रिया जी। कायरा साहब, तो आप लोग तो एक्सपेक्ट कर रहे होंगे फरियाल तालपुर साहिबा की गिरफ्तारी, या आपकी पार्टी के लिए सचमुच ये एक सरप्राइज था? देखिए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बारहा कहा, और फिर अपनी आखिरी तकरीर जो रात 12 बजे उन्होंने फरमाई है 2 दिन कम, उसमें भी उन्होंने कहा कि अब ये गिरफ्तारियां जो हो रही हैं हमारी हुकूमत की, मैं इनको छोड़ूंगा नहीं, अब मैं इनके पीछे हूँ। उन्होंने नैब को या अदालतों को नहीं कहा, और उन्होंने कहा कि अब मैं अपनी सरबराही में मेरे अंडर एक कमीशन बनेगा और वो कमीशन तहकीकात करेगा। बिस्मिल्लाह, कोई एतराज़ नहीं है, पर वज़ीर आज़म के अंडर एक कमीशन बन जाए, और वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि मैं अपने मुखालिफिन को छोड़ूंगा नहीं। किसी अदालत ने उनको अभी तक उनके खिलाफ केस डिसाइड नहीं किया, लेकिन वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि मैं उनको नहीं छोड़ूंगा, और फिर उनके अंदर एक कमीशन बन के इन्वेस्टिगेशन करेगा कि किसने क्या किया। बड़ा इंसाफ होगा, देखते हैं क्या होता है। तो सर, क्या अब आप लोग कोई एहतजाज का प्लान बनाएंगे, या जैसे बिलावल साहब ने कहा या ईद के बाद ही बात और करूंगा रिपा जी? मैं इससे कबल एक छोटी सी बात और करूंगा, एहतजाज का भी बताता हूँ। गुजारिश ये है कि जरदारी साहब को गिरफ्तार किया गया, अब आज मोहतरमा फरियाल तालपुर साहबा को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। जरा गौर कीजिए, जिस तारीख को उन्हें नैब ने तलब किया वो नैब के पास पेश हुए, जरदारी साहब भी, फरियाल साहबा भी, बिलावल साहब 4-6 दफा बुलाया, 8 दफा बुलाया, 2 घंटे के लिए, 3 घंटे के लिए, 4 घंटे के लिए वो पेश हुए, जाके उनके सवालों के जवाब दिए। जो क्वेश्चनर उनको दिए गए वो भी उन्होंने रिप्लाई किए। अब अगर आप उनको गिरफ्तार कर रहे हैं, जरदारी साहब आपकी कस्टडी में हैं, फरियाल तालपुर साहब अपने घर में नजरबंद हो गई हैं, तो क्या आप उनसे कोई तशद्दुद करके उनसे बयान देना चाहते हैं? और कौन सा जरिया है? फर्ज करें जो वो बयान दे रहे हैं उससे आप मुतमिन नहीं हैं, तो अब ना हो। अगर आपका इत्मीनान नहीं होता तो आपके पास जो सबूत और शवाहिद हैं उनके खिलाफ, आप वो चालान की सूरत में अदालत में पेश कर दीजिए। अदालत में ट्रायल होगा, अदालत फैसले कर देगी। ये मुझे समझ नहीं आ रही कि हाई कोर्ट के अंदर जब ओपन कोर्ट में जज साहिबान ने नैब से पूछा कि किधर है वो सबूत, किधर है वो डॉक्यूमेंट जिसपे आप कहते रहे कि इतने अरब के केसेस हैं और जरदारी साहब का इसके साथ लिंक क्या है,
تو نیب کے پاس کوئی جواب نہیں تھا اور اوپن کورٹ میں جج صاحبان نے سر یہ کہا تو پھر فیصلے کورٹس کے اندر ایونچولی ہو جائیں گے نا، یہ آپ کی جب لیے نئے تو نہیں ہے سر. یہاں ایک پریسائسلی عدالت کا ہی ذکر کر رہا ہوں. جی بالکل، یہ میں نے نہیں کہا، بالکل سر وہی تو کہہ رہی ہوں. یہ دیکھیں احتجاج کا فیصلہ ایک طرف، آج جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے حکومت پہ کہا کہ یہ تو کیسز ہیں، ہم بھگتتے رہیں گے. مجھے زیادہ فکر اس چیز کی ہے کہ یہ حکومت اکنامک ٹیررزم کر رہی ہے، لوگوں کا معاشی قتل کر رہی ہے. مگر ساتھ میں انہوں نے کہا مگر ہم اس حکومت کو چلنے دیں گے. آپ کے پاس، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے پاس نمبرز ہیں کہ وہ حکومت ہٹا سکتے ہیں اگر وہ مل جائے باقی اپوزیشن پارٹیز کے ساتھ. اگر آپ کے خیال میں یہ حکومت اس وقت اکنامک ٹیررزم کر رہی ہے، لوگوں کو مار رہی ہے، تو آپ اس حکومت کو ریپلیس کر دیں. یہ کیا بات ہوئی کہ ہم حکومت کو چلنے دیں گے؟ گزارش یہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہماری بات تو ہماری آبزرویشن ہے. ہو سکتا ہے آپ اس سے ایگری کریں، ہو سکتا ہے نہ کریں، لیکن آپ یہ فرمائیے کہ کوئی طبقہ، مزدور، کسان، تنخواہ دار، تاجر، انڈسٹریلسٹ، امپورٹر، ایکسپورٹر، تو سر وہ اگر بالکل ٹھیک ہے نا، اگر آپ کے خیال میں اتنی حکومت کی اکنامک پالیسیز خراب ہیں تو آپ ہٹا کیوں نہیں دیتے؟ آپ کیوں نہیں ایفرٹ کرتے اس کے لیے؟ اگر مجھے موقع دے دیتے، دیکھیں نا جتنا لمبا آپ نے سوال کیا اس سے آدھا تو جواب مجھے دینے کا موقع دے. جی عرض یہ ہے کہ جو باتیں یہ طبقات جن کا میں نے ذکر کیا، اگر تو یہ خود احتجاج کر رہے ہیں، اگر تو یہ کہہ رہے ہیں، تو پھر اگر نکال دیجئے. یہ اگر تو اس لیے ہے نا کہ اگر میرا مفروضہ ہے تو یہ میرے مفروضے کو چھوڑ دیجئے، لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس کو دیکھیے. بلاول صاحب کی آرگومنٹ کو ایک طرف رکھ لیجئے، لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس وقت، لوگ تنگ ہیں کہ نہیں. اچھا دوسری طرف آئیے کہ ہم حکومت کو بلاک کریں گے، ہم اس بجٹ کو پاس نہیں ہونے دیں گے، یہ ہماری کوشش ہوگی. ہمارے پاس معددی نمبر اس وقت آج نہیں ہے، لیکن حکومت کے اپنے اتحادی حکومت سے ناراض ہے اور ہم لوگوں سے رابطہ کریں گے. ہم حکمران جماعت کے اپنے ایم این ایز کو بھی کہیں گے کہ بھائی یہ بجٹ جو دیا گیا ہے، یہ جو پی ٹی آئی ایم ایف کا بجٹ ہے، یہ آئی ایم ایف کے لوگوں نے پیش کیا، اس پہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر کھانے پینے کے اشیاء پہ بھی ٹیکس لگ گیا، اگر پاکستان کی اکانومی شرنک ہوگی، جاب مارکیٹ شرنک ہوگی، مہنگائی کا ایک طوفان آنے والا ہے جس کے پہلے ہی آغاز ہو گئے، اور جتنا روپی ڈیپریشیٹ ہوا ہے اتنی تنخواہوں میں اضافہ بھی نہیں ہوا. تو فیکچولی ہوا کیا کہ پاکستان کے تنخواہ دار اور ملازم اور جو چھوٹے انکم کے لوگ ہیں ان کی آمدنی تو کم ہو گئی. یعنی پیسہ آپ کا جو 25% یا 30% ڈی ویلیو ہو گیا، لیکن آپ نے تنخواہیں 10% بڑھائی، تو ایکچولی تو آپ نے 20% تنخواہیں کٹ کر دی. تو گزارش یہ ہے، اس کے لیے ہم لوگوں کے پاس جائیں گے. نمبر ان کے پاس کتنے ہیں؟ 14-15 سیٹیں ان کے پاس زیادہ ہیں اس وقت جس پہ بیٹھے ہیں. ان کے اپنے بہت سارے الائز ان سے تنگ ہیں. اگر حکومت گرانا مقصود ہو تو پہلا کام یہ ہوتا ہے، آپ گورنمنٹ نہیں گرا رہے ہوتے، آپ گورنمنٹ کا سمت درست کرنا چاہتے ہیں. ہم بجٹ بلاک کریں گے تاکہ حکومت کا سمت درست ہو جائے. ہم اسمبلیوں کے اندر ان کو مجبور کریں گے، ہم اسمبلیوں کے باہر احتجاج کریں گے تاکہ گورنمنٹ اپنا رستہ درست کرے. پاکستان اس بات کا متحمل نہیں ہے. اگر ہم فوری طور پہ گورنمنٹ گرانے کی طرف جاتے ہیں تو پھر یہ ایک نیا کام ہوگا، ایک نیا کیوس کریٹ ہو جائے گا کہ دیکھیں یہ تو کسی کو چلنے نہیں دیتے. تو سر اگر وہ چل ویسے بھی نہیں چل رہے نا، آپ مطلب کہ اپوزیشن کی طرف سے جو تنقید ہوتی ہے اگر اس کو ہم سامنے رکھیں تو لگتا ہے تو حکومت نہیں چل رہی یا کام نہیں کر رہی. آپ کو اپنے طور پہ کیا لگتا ہے؟ نہیں سر دیکھیں میں اس وقت سوال پوچھ رہی ہوں نا، میں تو اس پہ آپ سے پوچھ رہی ہوں. میں تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پریس کانفرنس کے حوالے سے آپ سے سوال پوچھی. انہوں نے بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ معاشی قتل، اکنامک ٹیررزم، دیکھیں یہ بہت بڑے الفاظ ہیں، بہت بڑے الزام ہیں. اگر کوئی حکومت اتنی نااہل ہے تو پھر میرے خیال میں یہ تو اپوزیشن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ حکومت کو تبدیل کر لے. اور بلاول بھٹو صاحب نے یہ بھی کہا کہ نمبرز بھی ہیں، آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے اتحادی تنگ ہیں، تو پھر اس کے اندر اتنی اگر بری حالت ہے تو پھر اپوزیشن کو سوچنا چاہیے، کنسیڈر کرنا چاہیے کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر چینج لے آئیں. یہ تو ڈیموکریٹکلی بھی الاؤڈ ہے، یہ تو نہیں ہے کہ آپ کوئی سسٹم کو ڈی ریل کر رہے ہیں. دیکھیے عارفہ، میں بالکل میں سمجھتا ہوں اس بات کو کہ یہ ڈیموکریٹک موو ہے، لیکن اس کا پہلا سٹیپ گورنمنٹوں کو گرا دینا اور ہٹا دینا نہیں ہوتا. اس صورت میں بھی میڈیا کے اندر بیٹھی ہوئی عارفہ نور مجھے کل ایک اور طرح سوال کر کے مجھ پہ کرٹیسزم کر رہی ہوں گی کہ یہ آپ لوگوں نے کیا کیا، آپ تو کسی نظام کو چلنا ہی نہیں دیتے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے تو اگر کو رول آؤٹ کیجئے نا، آپ پاکستان کی شہری ہیں،
भले आप अच्छे खुशहाल, अल्लाह करे आप खुशहाल बैकग्राउंड से हो, लेकिन क्या हमारी ऑब्जर्वेशन गलत है? और आपकी नज़र में क्या पाकिस्तान के लोगों के लिए एक बेहतर बजट पेश हुआ? फिर तो आप हमें ये कहिए। अब उसके आगे क्या स्टेप्स है? एक अवामी राब्ता है, एक बजट को ब्लॉक करना है, एक अपोजिशन की जमातों को इकट्ठा होके हुक्मरान इत्तेहाद के साथ मिल के बातें करनी है, हुक्मरान जमात के अंदर लोगों से बातें करनी है। ये एक प्रेशर होता है ताकि गवर्नमेंट अपनी हिम्मत दुरुस्त कर ले। नहीं करेंगे तो फिर गिराने का वक्त आया तो वो भी कर लेंगे। सही जी सर, तो बस उसके एक जो सवाल आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से भी यहाँ हुआ वो ये था कि हुकूमत के साथ, इसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलके आपने सेनेट का चेयरमैन बनाया था, तो अगर हुकूमत की वही बात कि अगर अपोजिशन करनी है तो उस सेनेट चेयरमैन को क्यों नहीं आप हटाने का सोचते अपोजिशन के साथ मिलके? देखिए, मैं सारी बातें आपसे शेयर तो नहीं कर दूंगा ना आज के प्रोग्राम यानी कि आप डिस्कस कर रहे हैं इसको? बहुत कुछ हो रहा होता है, बहुत सारी ऑप्शन डिस्कस हो रही होती है। अब आरफा के प्रोग्राम में सारी बातें तो रजी नदी नहीं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कायरा साहब, आपने हमसे बात। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो आजकल पार्लियामेंट के अंदर एक तूफ़ान मचा हुआ है और अपोजिशन की तरफ से इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि जो प्रोडक्शन ऑर्डर है वो स्पीकर जारी नहीं कर रहे उन मेंबर्स का जो गिरफ्तार हुए हैं। हम पता करने की कोशिश करेंगे कि यहाँ स्पीकर के पावर्स हैं कितने। स्टे विद अस। आसिफ अली जरदारी, उनका मौजूद ना होना, उनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी ना होना जो है वो इस हाउस में एक अच्छी रवायत तस्वर नहीं की जाएगी। ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। ये तो कोई बात नहीं हुई कि लीडर ऑफ द अपोजिशन ने अगर डाइस मांग लिया तो आप लोगों को आग लगे, या आप तो हमें कंटेनर देने जा रहे थे भाई। असेंबली सेशंस को इस्तेमाल किया जाता है मुजरमों को बचाने के लिए। असेंबली का ये काम नहीं है कि वो इतने बड़े मुजरमों को बचाए। हुकूमती पार्टी ने जो है बजट इजलास को डिसरप्ट किया। ये अपनी हुकूमत खुद नीचे गिराने पे तुले हुए हैं। अपोजिशन का कुछ नहीं जाना। ये सिस्टम तबाह होगा, ये खुशाइंद नहीं है। हमें खतरे की घंटियां बजती सुनाई दे रही हैं इस वक्त। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे पार्लियामेंट की। पार्लियामेंट के अंदर अब तो जब से शुरू हुई है एक ही समासा नज़र आता है, और वो है अपोजिशन की और हुकूमत की लड़ाई। और लड़ाई भी ऐसी कि पार्लियामेंट पैरालाइज होकर रह गई है, सिवाय शोर शराबे के उसमें कम ही कुछ नज़र आता है। बजट सेशन भी इस हवाले से कोई ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। यही लड़ाई है, यही शोर शराबा है। और इसके अंदर एक इशू जो बार बार सामने आ रहा है वो है प्रोडक्शन ऑर्डर का। अपोजिशन की तरफ से एक शोर मचता है, एक कांस्टेंट डिमांड है जो इस वक्त भी है कि आसिफ अली जरदारी साहब के प्रोडक्शन ऑर्डर्स इशू किए जाएं। इसी हवाले से अपोजिशन के कुछ मेंबरान अगले दिन मिलने भी गए थे स्पीकर को उनके घर पर। दूसरी तरफ से जो हुकूमत है वो इसके ऊपर इल्ज़ाम ये लगाती है कि असेंबली को और प्रोडक्शन ऑर्डर्स के लॉ को इस्तेमाल कर रही है अपोजिशन जेल से बचने के लिए। फवाद चौधरी ने आज ये कहा कि असेंबली इजलासों को मुजरिमों को बचाने के लिए इस्तेमाल कर रही है अपोजिशन। और सारी जो बहस है वो इसी हवाले से हो रही है, रादर देन के बजट और इकॉनमी और वो सारी इश्यूज़ डिस्कस हों। मगर ये इसमें कसूर किसका ज़्यादा है, अपोजिशन का या हुकूमत का? और प्रोडक्शन ऑर्डर्स का जो लॉ है, क्या वो स्पीकर का एक राइट है कि वो फैसला करे कि उसने किसका प्रोडक्शन ऑर्डर इशू करना है या किसका नहीं? या उसके पास अगर रिक्वेस्ट आती है तो ये उस पर फ़र्ज़ है कि वो प्रोडक्शन ऑर्डर इशू कर दे, जो भी मेंबर जो है इस वक्त जेल में हो या हिरासत में हो? इस इशू पे बात करने के लिए हमारे मौजूद हैं अहमद बिलाल महबूब साहब, जो सरबराह हैं पिलटैट के। वेलकम टू द शो सर। तो अहमद साहब, ये अब हमें बताएं कि ये जो कन्फ्यूजन है इसमें सही कौन है, और एक्चुअली जो लॉ है वो क्या कहता है? क्या स्पीकर के पास ये राइट है कि वो फैसला करें किसका प्रोडक्शन ऑर्डर इशू करना है, या उनका काम एक सिर्फ पोस्ट ऑफिस का है कि अगर उनके पास एक रिक्वेस्ट आ रही है तो वो उस मेंबर को जो है पार्लियामेंट के अंदर बुला लें? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये सारा जो कज़िया है, ये जो झगड़ा है, इसमें जो बुनियादी बात है, जो मरकज़ी नुक्ता है वो ये है कि हर कॉन्स्टिट्यूंसी की नुमाइंदगी पार्लियामेंट में होनी चाहिए।
लोगों ने उसे मुंतखब किया है, 3 लाख 4 लाख 5 लाख जितने भी लोग हैं उस हलके के अंदर उन्होंने उसे मुंतखब किया है, उनका कोई कसूर नहीं है, वो मुजरिम या मुलजिम नहीं है, जो वोटर्स हैं नुमाइंदगी असम्बली में होना लाजमी है। जी उन्होंने वोट दिए हैं, उनकी नुमाइंदगी होनी चाहिए, बुनियादी मसला मामला ये है। वरना देखिए आम आदमी जब गिरफ्तार हो जाता है तो उसको तो ये नहीं कहते कि उसको भी ला के प्रोड्यूस किया जाए उसके दफ्तर में, उसके बिजनेस में, ये सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस के लिए है क्योंकि वो कई लोग हज़ारों लाखों लोगों की नुमाइंदगी कर रहा होता है। एक तो बात ये है। अब देखिए जो कानून है, यानी कानून क्या है, वो रूल है, कायदा है, यानी असम्बली के जो कवायद हैं, रूल्स ऑफ बिजनेस एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस कौमी असम्बली का, उसका एक रूल है नंबर 108। उसके जो अल्फाज हैं अगर उस पर जाएँ तो वो स्पीकर को एक डिस्क्रिशन देता है कि आखिर में उसके लिखा हुआ है कि अगर स्पीकर ये महसूस करे कि उनकी असम्बली में मौजूदगी ज़रूरी है तो उस सूरत में फिर वो असम्बली के अंदर उनको बुलाएं। इसका मतलब है कि स्पीकर के पास ये किसी हद तक डिस्क्रिशन है। पर सर जो हुकूमत की तरफ से एक इल्ज़ाम लगता है और कुछ हद तक वो सही भी लगता है जब हम प्रोसीडिंग्स देखते हैं कि अपोजिशन भी जो है वो बिल्कुल पैरालाइज कर देती है पार्लियामेंट को, चलने नहीं देती कई दफ़े, क्योंकि उनकी जो भी डिमांड होती है उनके ख्याल में अगर जब तक स्पीकर उसको वो मानेंगे नहीं वो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स को नहीं चलने देंगे। तो ऑब्वियसली इसके ऊपर कोई लॉ तो नहीं है, कोई रूल तो नहीं है, बट कई दफ़े लगता है कि शायद थोड़ी सी जमहूरियत की कदर या अपोजिशन को भी करनी चाहिए, कोऑपरेट करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इससे पहले तो स्पीकर हमेशा प्रोडक्शन ऑर्डर्स इशू करते रहे हैं। शहबाज शरीफ के केस में आप देख लें, हमजा शरीफ साहब भी जो थे आज प्रोविंशियल असेंबली में आए हैं। जी बिल्कुल ठीक है आपकी बात, स्पीकर साहब भी जारी करते रहे हैं और अभी भी कर रहे हैं, और चंद केसेस में उनके ऊपर शायद ऐसा मसाइल हैं जिसकी वजह से वो नहीं कर पा रहे और जिसकी वजह से कोई डिले भी हो रही है, लेकिन वो करते रहे हैं। और बल्कि सिर्फ नेशनल असम्बली की बात नहीं है, आप देखिए इसके बारे में एक आइडियल चीज़ जो है वो तो सेनेट है। सेनेट में कामरान माइकल साहब जो हैं, वो सेनेटर कामरान माइकल साहब, वो काफ़ी अरसे से वो भी ज़ेर हिरासत हैं, लेकिन आपने कभी नाम नहीं सुना होगा कि कोई एजिटेशन हो रहा है। हर असम्बली के, हर सेनेट के सेशन के शुरू में सेनेट के चेयरमैन साहब उनके प्रोडक्शन ऑर्डर खुद से जारी कर देते हैं, वो सेनेट में आ जाते हैं, ना कोई शोर उठता है ना कोई हंगामा होता है। तो मेरे ख्याल में अभी परवेज़ इलाही साहब ने, आप परवेज़ इलाही साहब का और शरीफ ख़ानदान के आपस में जो ताल्लुकात हैं हम सब जानते हैं, लेकिन इस तमाम तलखी के बावजूद परवेज़ इलाही साहब का दिल बड़ा है, उन्होंने कोई ताख़ीर नहीं की और हमजा शहबाज को कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उनको बुलाया। तो मेरे ख्याल में ये हमें चंद काम ऐसे मालूम करने चाहिए और ये नहीं समझना चाहिए कि प्रोडक्शन ऑर्डर डिनाई करके हम किसी को पनिश करें और उसके ऊपर दबाव लाएं। ये मेरे ख्याल में इसे हमें अल्फाज तो स्पीकर साहब की डिस्क्रिशन के हैं कानून में, लेकिन हकीकत ये है कि इसका ये कि स्पीकर साहब को ज़्यादा एफर्ट करना चाहिए, हाँ, कि वो ज़्यादा न्यूट्रल नज़र आएँ और वो अपनी अपोजिशन के भी ख्याल रखें। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद साहब, आपने हमसे की। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे मिडल ईस्ट की, जहाँ लगता है कि टेंशन्स बढ़ती चली जा रही हैं ईरान, सऊदी अरेबिया और अमेरिका के हवाले से। स्टे विद अस। It is the assessment of the United States government that the Islamic Republic of Iran is responsible for the attacks that occurred in the Gulf of Oman today. This assessment is based on intelligence, the weapons used, the level of expertise needed to execute the operation. वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे अमेरिका, ईरान, सऊदी अरेबिया के हवाले से और जो मिडल ईस्ट के अंदर इस वक्त एक बिगड़ती हुई सूरत हाल हमारे सामने है। गुज़िश्ता रोज़ गल्फ़ ऑफ ओमान के अंदर 2 तेल बरदार जहाज़ों के ऊपर हमला हुआ, जिसके बाद रेस्क्यू तो कर लिया गया जो सारा अमला था, मगर अमेरिका ने इल्ज़ाम लगाया है कि ये जो अटैक था ये ईरान ने किया है। उन्होंने कहा कि जब उन्होंने इन्वेस्टिगेशंस की तो जो उनके पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, और ये कहा था वज़ीर दिफा माइक
پومپیو نے، تو انہوں نے کہا کہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ اٹیک ایران نے کیا ہے. ایران آف کورس ڈینائی کر رہا ہے ان کلیمز کو، مگر اس کی وجہ سے مڈل ایسٹ کے اندر جو سچویشن ہے لگتا ہے کہ وہ زیادہ ٹینس ہوتی چلی جا رہی ہے. اس کا جو ایک اندیشہ ہے وہ یہ ہے کہ تیل کی قیمت جو ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر وہ تیزی سے اوپر گئی ہے. دوسری طرف سعودی عربیہ کے اوپر بھی ہوتی ریبلز کی طرف سے اٹیک ہوا ہے. گزشتہ روز ایک ایئرپورٹ کو اٹیک کیا گیا جس میں 26 افراد زخمی ہوئے ہیں. سچویشن بگڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کیا سچ مچ مڈل ایسٹ کے اندر پھر کیا ہم ایک اور جنگ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے پاکستان کے اوپر کیا اثرات ہوں گے؟ اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اشرف جہانگیر قاضی صاحب جو سابق سفیر ہیں. ویلکم ٹو دا شو سر. شکریہ جی سر. تو اب آپ ہمیں بتائیں کہ مڈل ایسٹ کے اندر سچویشن جو ہے وہ اس وقت کتنی خراب ہے جتنی میڈیا رپورٹس میں ہمیں نظر آ رہی ہے. از اٹ دیٹ بیڈ، اور کیا ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں دیٹ دیر ول بی اے وار دیئر؟ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ یہ جو خدشہ ہے جنگ کا وہ ٹل چکا تھا، کیونکہ ایک مہینہ پہلے بھی اسی قسم کی خبریں آ رہی تھی کہ ٹینکرز کے اوپر وہ وار ہوا اور امریکہ کی طرف سے دھمکی اور یہ وہ فلانا. اس کے بعد اب پھر سے یہ شروع ہوا ہے، یہ 2 ٹینکرز کے اوپر جو اٹیکس ہوئے ہیں. اور امریکہ جو ہے وہ جس طرح آپ نے بتایا ہے ان کی انٹیلیجنس ایجنسی، لیکن امریکن انٹیلیجنس ایجنسیز یہ پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں. صحیح. ہاں آپ دیکھ رہے ہیں ان کی ساری باتیں عراق کے بارے میں سب انٹیلیجنس رپورٹ سی تھی، بالکل، اور سب جھوٹ نکلی. اب ہو سکتا ہے کہ انٹیلیجنس والے جو ہیں وہ اپنے پروفیشنل کام تو کرتے ہیں، لیکن جو سیاسی والے بیٹھے ہیں جو استعمال کرنے والے ہیں وہ توڑ مروڑ کر کے انہیں پیش کرتے ہیں. جس طرح عراق کے بارے میں یہی بولٹن تھا، جو انٹیلیجنس ایجنسی ان کا تقاضا تھا آپ ہمیں انفارمیشن دیں، کنکلوژنز نہ دیں. آپ کے انفارمیشن پہ کنکلوژنز ہم خود بنائیں گے. سر سعودی عربیہ کا کیا رول ہے؟ کیا سعودی عربیہ تو الائی ہے ان کا اور امریکہ کا ایران کے خلاف. بالکل صحیح. اور ان کی تو دشمنی چلی آ رہی ہے، تو اور ان کا بھی انٹرسٹ ہے، مطلب کہ جو سعودی عربیہ رژیم چینج لانا چاہتے ہیں تہران میں. بالکل صحیح. اور رژیم چینج جو ہے اب ٹھیک ہے ایران میں ہر قسم کی پرابلمس ہیں، معیشت تو سینکشنز کی وجہ سے، اور یہ سینکشن ایکٹ آف وار ہے، ٹوٹلی ایلیگل ہے. اور اگر سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشن کے بغیر یہ حملہ کرتے ہیں تو دس از اے کرائم اگینسٹ ہیومینٹی، اینڈ دس از دا بگیسٹ کرائم ان انٹرنیشنل لا، مچ بگر than war on terrorism, than terrorism itself. اگر بے جا آپ کسی کنٹری کے اوپر بغیر کسی اتھارٹی کے آپ وار کرتے ہیں تو پھر ایکسیپٹ ان دا کیس آف سیلف ڈیفینس اس کا جواز ہے ہی نہیں ہے. سر تو کیا تو پھر امریکہ اعلانیاً دنیا کو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم آؤٹ لا کنٹری ہیں، لیکن ہم طاقتور کنٹری، ہم وہ کر سکتے ہیں جو ہماری مرضی ہے، اور انٹرنیشنل لا ہمارے لیے نہیں ہے، آپ کے لیے ہے. تو سر اس کے اندر کیا سعودی عربیہ یہ چاہے گا کہ جو امریکہ ہے وہ کسی قسم کا بھی اٹیک کرے ایران کے اوپر؟ I'm not the foreign minister of Saudi Arabia. نہیں، میں تو ویسے صرف آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ کیا ان کا لگ رہا ہے آپ کو، کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ سعودی عربیہ بھی یہ چاہے گا کہ ایئر سٹرائکس امریکہ کر دے، کیونکہ ان کی دشمنی تو ہے ایران کے ساتھ، اور وہ چاہتے ہیں کہ کمزور ہو، اور اگر امریکہ کر دے تو ان کو اتنا زیادہ نقصان بھی نہیں ہوگا. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایران جو ہے کمزور سے کمزور تر ہو جائے، وہاں جو ہے وہ انسٹیبلٹی آ جائے، حکومت بے شک وہ بھی گر جائے، اور کوئی پرو ویسٹ حکومت موجودہ حکومت کی جگہ آ جائے جو کہ امریکہ کے تابع ہو. اور نیچرلی پھر کیونکہ اسرائیل، یہ سعودی عربیہ تو امریکہ اور اسرائیل کا الائی ہے، حلیف ہے، فلسطینیوں حلیف ہے، مسلمان جو دوسرے ہیں خطے میں ان کے بھی خلاف ہے. پاکستان کو تو وہ ان کا کراؤن پرنس نے کہا کہ یہ سلیو پیپل ہیں پاکستان. یہ آپ کے ڈون میں یہ خبر چھپی ہے، کیا نام ہے اس کا، تنویر ارائیں، ان کی رپورٹ تھی جون 2017 میں کہ شاہ سلمان نے، اس وقت وہ منسٹر آف ڈیفنس تھے، کراؤن پرنس نہیں تھے، اور پاکستان کے بارے میں وہ کہتے ہیں ہم ان سے بات نہیں کرتے ہیں، ہم ان سے بتاتے ہیں کہ ہم کیا چاہتے ہیں، کیونکہ
they are a slave people, یہ ان کے الفاظ ہیں. تو بیسکلی ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ جو بہتر سے بہتر سچویشن ہے وہ مڈل ایسٹ میں یہی ہوگی کہ جو تناؤ ہے یہ برقرار رہے گا. ہم یہ چاہیں گے؟ نہیں ہم چاہیں گے نہیں, میں کہہ رہی ہوں یا یہ ہم ازیوم کر سکتے ہیں آپ کی باتوں سے. یہ تو بہت ظاہر ہے کیا ہو رہا ہے. وہ جانتے ہیں ایران کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ ان کا انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ہے. وہ امریکہ سے پوچھ کے اپنے فارن پالیسی نہیں بناتے ہیں, نہ کسی اور سے. اب وہ فارن پالیسی کی ہم نکتہ چینی کر سکتے ہیں کہ بھئی یہ ان کی پالیسی صحیح ہے یا غلط ہے, لیکن انہوں نے کسی اور ملک کے اوپر کبھی وار تو نہیں کیا ہے. وہ ٹیررزم میں وہ ملوث نہیں ہے, حالانکہ امریکہ کی کوشش ہے کہ وہ ان کے اوپر تہمت وغیرہ لگا لیں. تو صرف ان کی غلطی یہ ہے امریکہ کی نظروں میں کہ ان کی انڈیپینڈنٹ پالیسی ہے, سیریا ان کے حلیف ہے, وہ لبنان میں ان کے پرو ایلیمنٹس ہیں جس طرح وہ حزب اللہ وغیرہ جو ہیں, حماس ہے, اور یہ تو اور فلسطینیوں میں اگر پوچھیں کہ کس کو آپ رسپیکٹ کرتے ہیں, وہ ایرانی لیڈرشپ کو رسپیکٹ کرتے ہیں کیونکہ پرنسپلڈ ہیں, آزاد ہیں, ڈرتے کسی سے نہیں ہیں. بہت بہت شکریہ اشرف جہانگیر قاضی صاحب, آپ نے بہت تفصیل سے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے بلوچستان کی, جہاں جو چیف منسٹر ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اسمبلی کے اندر ایک ڈے کیئر سینٹر بھی بنایا جائے گا. اسٹے ود ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے بلوچستان اسمبلی کی. صوبائی اسمبلی کے اندر یہ فیصلہ کیا ہے حکومت نے کہ خواتین اراکین کے لیے کہ بچوں کے لیے ایک ڈے کیئر سینٹر بنایا جائے گا. یہ ایشو تب اٹھا جب ایک جو رکن ہے پچھلے مہینے مہجبین شیری, وہ اجلاس کے دوران اپنے بچے کو ساتھ لے آئیں. انہوں نے کہا کہ گھر پہ خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا, مگر وہاں ان کی تنقید بھی ہوئی, اور کیونکہ وہاں کوئی الگ کمرہ نہیں تھا اس لیے ان کو فلور کے اوپر اپنے بچے کو ساتھ لانا پڑا. یہ خبر جو تھی یہ بہت اچھلی, اس پہ بہت بات ہوئی اور بہت تنقید بھی ہوئی اسمبلی کی اس حوالے سے کہ انہوں نے بالکل سپورٹ نہیں کیا ایک ورکنگ وومن کو, ایک ورکنگ مدر کو. اور اب اطلاع یہ آ رہی ہے کہ جو چیف منسٹر صاحب ہیں انہوں نے یہ آرڈرز ایشو کر دیے ہیں کہ اسمبلی کے اندر ایک ڈے کیئر سینٹر بنایا جائے, اس کے انتظامات کیے جائیں تاکہ جتنی بھی خواتین ہیں جو وہاں کام کرتی ہیں اور ان کے پاس ان کے بچے ان کے ساتھ اگر آنا چاہتے ہیں تو وہاں کوئی جگہ ہو جہاں بچوں کا خیال رکھا جائے. اسی ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سید علی شاہ صاحب جو بیورو چیف ہیں ڈان نیوز کوئٹہ. ویلکم ٹو دا شو سر. بہت شکریہ. جی سر, تو اب ہمیں بتائیں کہ یہ کیا فیصلہ کیا آپ کی حکومت نے بلوچستان اسمبلی میں ڈے کیئر سینٹر بنانے کا, کب تک بن جائے گا یہ؟ میرے خیال میں آپ نے انفارمیشن تو ساری دی. یہ میں نے جو ترجمان حکومت بلوچستان ہے ان سے بات کی, ان کا کہنا تھا کہ آئندہ جو 2 ہفتے ہے اس کے دوران اس سینٹر کو مکمل کیا جائے گا. بلکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ اس جو بیبی کیئر وہ ہے سینٹر, اس پر کام بھی اس وقت جاری ہے, اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس میں جتنی بھی خواتین اراکین اسمبلی ہے ان کو یہ اجازت ہوگی کہ وہ اپنے بچے جو ہیں یہاں پہ لائیں. ان کے لیے کھلونوں کا بندوبست کیا ہے, اٹینڈنٹ کا بندوبست کیا ہے, تمام جتنی بھی سہولیات ہیں بچوں کے لیے وہ سارے فراہم کیے جا رہے ہیں. یہ تو ترجمان حکومت بلوچستان کی بات ہے, لیکن 1.5 ماہ قبل یہ اپنی نوعیت کا ایک انوکھا واقعہ تھا اور پہلا واقعہ تھا جو بلوچستان اسمبلی میں ہوا. مہجبین شیران جن کا تعلق حکمران جماعت بلوچستان عوامی پارٹی سے ہے, یعنی BAP سے, یہ ان کا تعلق بلوچستان کے علاقے تربت سے ہے. یہ 8 ماہ کی ان کا بچہ تھا, وہ اسمبلی کے اندر لائی. ان کا کہنا تھا کہ وہ بچہ جو تھا وہ بیمار تھا, ان کے بغیر رہ نہیں سکتا تھا, بامر مجبوری ان کو ایوان کے اندر لانا پڑا. ایوان میں معمول کی کارروائی جاری تھی. ان کا کہنا تھا کہ جو ہی وہ وہاں پہ بیٹھ گئی, یہ 1.5 ماہ قبل بات ہے, تو وہاں پہ اسمبلی انتظامیہ کے جو لوگ تھے, سیکٹری اسمبلی کے کہنے پر ان کے پاس آئے اور ان کو کہا کہ یہ اسمبلی رولز کی خلاف ورزی ہے, بچے کو آپ باہر لے جائے. ان کا کہنا تھا کہ اس پہ تو مجھے کوئی دکھ نہیں ہوا,
لیکن ساتھ جو کچھ اراکین اسمبلی تھے انہوں نے بھی کہا کہ جی بچہ رو رہا ہے اور آپ اس کو اندر نکالے، کہ یہاں پہ الیکٹڈ لوگ ہی آتے ہیں تو پھر ان کو وہاں سے نکلنا پڑا۔ بالکل سید علی شاہ صاحب، تو یہ بتائیں کہ یہ اتنا مطلب کہ اگر پروگریسو فیصلہ کر ہی رہی ہے بلوچستان کی اسمبلی، تو انہوں نے صرف یہ ڈے کیئر سینٹر اراکین کے لیے بنایا ہے؟ اسمبلی کے اندر کیا سیکریٹریٹ کے اندر اور بھی خواتین کام کرتی ہوں گی، بلوچستان اسمبلی میں بھی کرتی ہوں گی، ان کے بھی بچے ہوں گے، وہ کیا اس ڈے کیئر سینٹر کو نہیں استعمال کر سکیں گے؟ صرف جو ممبر آف پارلیمنٹ ہیں وہ… بالکل آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا، جو خواتین کی تعداد بلوچستان اسمبلی سیکریٹریٹ میں نہ ہونے کے برابر ہے، چونکہ یہاں پر جو خواتین اراکین اسمبلی ہے ان کی تعداد 11 ہے، اور یہ پہلی مرتبہ ایسا واقعہ جو ہے پیش ہے۔ آج میں نے جو محجبین شیران ہے جن کا تعلق بلوچستان کے علاقے تربت سے ہے، پہلی مرتبہ وہ ریزرو سیٹ پہ منتخب ہو کے آئی تھی بلوچستان اسمبلی، انہوں نے آج ایک اور اعلان کیا کہ بلوچستان میں جتنی بھی محکمے ہیں، سرکاری محکمے جہاں پہ خواتین کام کر رہی ہے، وہاں پہ کوئی اس طرح کا بیبی جو ڈے کیئر سینٹر ہے وہاں پہ نہیں ہے۔ تو ان کا کہنا تھا کہ اب بات اسمبلی سے نکل چکی ہے، اور میری کوشش یہ ہوگی جتنی بھی خواتین اراکین اسمبلی ہے انہوں نے بھی یقین دہانی کرائی ہے، وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال جو ہیں انہوں نے بھی یہ یقین دہانی کرائی ہے، اور ان کی یہ کوشش ہوگی کہ بلوچستان میں جتنے بھی سرکاری محکمے ہیں کم از کم پروونشل لیول پہ تو اس طرح کے سینٹر جو ہے وہ بننے چاہیے۔ اب ظاہر ہے سول سیکریٹریٹ ہے وہاں پہ خواتین جاتی جو بنتے ہیں، یہ صرف جیسے آپ نے بات کی کہ کمرہ ہوتا ہے اس کے اندر کھلونے بھی ہوں گے وہ ہوں گے، بٹ اٹینڈنٹس کو بھی ٹرین کرنا پڑتا ہے اس کے لیے، کیونکہ مختلف عمر کے بچے ہوتے ہیں، کچھ چھوٹے ہوں گے کچھ ذرا بڑے ہوں گے، تو ان کا خیال رکھنے کے لیے بھی جو وہاں لوگ ہوتے ہیں، جو اٹینڈنٹس ہوتے ہیں، ان کی ٹریننگ کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ کیا اس کے لیے بھی کوئی حکومت جو ہے وہ پلان کر رہی ہے؟ بالکل پلان کر رہی ہے۔ ابھی تک ہمارے پاس جو خبریں آئی ہے میرے خیال میں بلوچستان اسمبلی میں نہیں ہوگا، یہاں پہ تو کام بھی شروع ہوا ہے، اور 2 ہفتے کا بتا رہے ہیں کہ جو ٹائم فریم انہوں نے دیا ہے 2 ہفتے کے اندر یہ سینٹر جو ہے قائم ہوگا۔ اس کے بعد ظاہر ہے اٹینڈنٹ ان کو بھی تربیت دیں گے، ان کو بھی بتائیں گے، اور میرے خیال میں پریفریبلی کوئی فیمیل ہی رکھیں گے، لیکن ابھی تک تو ظاہر ہے ان کے اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے نہ کسی اخبار میں اشتہار آیا ہے۔ ابھی تک تو بات جو ہے ٹویٹر اور جو سوشل میڈیا ہے، یا جس طرح ٹی وی چینلز پہ ہم بات کر رہے ہیں، ابھی تک تو میڈیا میں ہے بات، پریکٹیکلی ابھی تک ہمیں کوئی امیجز میں نہیں دکھائے گئے ہیں، ابھی تک ہم نے کوئی ویڈیو بھی نہیں دیکھا ہے کہ کام جاری ہے، کس طرح جاری ہے، کتنے لوگ اس میں کام کر رہے ہیں، اور پھر اگر ظاہر ہے بچوں کا خیال رکھیں گے تو اس کے لیے ایک تربیت یافتہ جو فیمیل ہے۔ جی بہت بہت شکریہ سید علی صاحب، آپ نے بہت تفصیل سے ہمیں بتایا کہ اس وقت وہاں کیا سچویشن ہے۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ناؤ وی ول بی بیک نیکسٹ ویک۔